معاونی خصوصی برائے صحت ڈاکٹر ظفر مرزا کا بڑا اعلان، 464 ادویات کی قیمتوں میں کمی کا اعلان کر دیا. کہتے ہیں جن ادویات ساس کمپنیز نے 75% سے زیادہ قیمتیں بڑھائیں وہ واپس ہوں گی. پہلا فیصلہ جو تھا جس کو کہ کابینہ نے جس کی توثیق کی ہے، جتنی ان 464 دوائیوں کی قیمتیں 75% سے زیادہ بڑھی تھیں ان سب کو 75% پہ لے آیا جائے. فیرس سلفیٹ جو آئرن میڈیسن ہے، اس کی 1000 گولیاں 64 روپے میں ملتی تھیں، جب اس کی قیمت بڑھائی گئی تو انہی 1000 گولیوں کی قیمت 218 روپے ہو گئی. 239% اضافے کو ہم واپس 75% پہ لے آئے، اس کی قیمت اب ہوگی 112 روپے فی 1000 گولی آف فیرس سلفیٹ. 75% پہ لانے کے بعد بھی ان کی قیمتیں ظاہر ہے تھوڑی بہت ان میں اضافہ ہوگا، لیکن یہ ایک واضح قسم کی